حضرات، آپ کے سامنے شاعر علی بھائی جناب آصف جلال بجنوی صاحب کا سلام پیش کرنے جا رہا ہوں. سماعت کریں حضرات، جہاں جہاں تشریف فرما ہے مطلب سماعت کریں حضرات. دل کی دنیا میں اضافہ نہ بنا سماعت کریں حضرات، جہاں جاتے شفر ماں ہیں. جس میں فرش ماتم سر ور بچھانا چاہیے. مطلب سماعت کریں حضرات، جہاں جیسے شرما ہے. جس میں فرش ماتم سر ور بچھانا چاہیے. دل کی دنیا میں کارگر ہو ہی نہیں سکتا کسی مرحب کوار. سماعت کریں حضرات، جہاں جاتی شفر ماں ہیں. کارگر ہو ہی نہیں سکتا کسی مرحب کوار. سماعت کریں حضرات، جہاں جاتی شفر ماں ہیں. یا علی کہہ کر قدم آگے بڑھانا چاہیے. سماعت کریں حضرات، جہاں تشریف فرما ہے. موت آتی ہے آ جائے مگر. سماعت کریں حضرات، موت آتی ہے آ جائے مگر. حق پیسی کا چھین کر ہر وز نہ کھانا چاہیے. سماعت کریں حضرات، دو مسلمان بوز رکھتے ہیں جو اہل بیت سے. اور خاص شعر سماعت کر بتا رہا خاص. مسلمان بوز رکھتے ہیں جو اہل بیت سے. ان کو دفنا شیر خاص توجہ کا تائب ہو حضرات، جہاں تشریف فرما ہے. اس لیے اصغر کو ہاتھوں پر اٹھائے ہیں حسین. اصغر کو ہاتھوں
آخری بند سماعت کریں حضرات، آخری شعر سماعت کریں حضرات۔ انجمن ازغریہ پرانی بازار نو ماتم کر رہی ہے، اس کے فوراً بعد انجمن سجادیہ مفتی محلہ نو ماتم کرے گی۔ انجمن سجادیہ کے ممبران سے گزارش ہے کہ وہ اس کے بعد نو ماتم کے لیے آمادہ رہیں۔ انجمن بازی ہے اولاد امیہ کا ہدف، سماعت کریں حضرات، انجمن بازی ہے اولاد امیہ کا ہدف، انجمن بازی ہے اولاد امیہ کا ہدف۔ ہم آزاداروں کو اس سے باز آنا چاہیے۔ مقطع سماعت کریں حضرات، ہمیں معلوم ہے کربلا والے، مکہ سماعت کریں حضرات، ہمیں معلوم ہے کربلا والے ہیں ہم آصف، ہمیں معلوم ہے کربلا والے ہیں ہم آصف، ہمیں معلوم ہے کس جگہ سروا معروف انجمن، انجمن اسدریہ پرانی بازار نواخانی وسینا جنی کرتے ہوئے، اس انجمن کے فوراً بعد انجمن سجادیہ مفتی محلہ نواخانی وسینا جنی کرے گی۔ شہباز جلال پوری صاحب کا نوحہ پیش کرنے جا رہا ہوں، سماعت کریں حضرات، جہاں جہاں تشریف فرما ہے مطلب سماعت کریں حضرات۔ لاش علی اکبر پہ زینب کا یہ نوحہ ہے، مطلب سماعت کریں حضرات، جہاں جہاں تشریف فرما ہے لاش علی اکبر پہ زینب کا یہ نوحہ ہے، سماعت کریں حضرات، من سماعت کریں، جہاں جہاں تشریف فرما ہے اب تیرے بنا بیٹا سنسان مدینہ ہے، لاش علی اکبر
सब तेरे बिना Yeah.
ارشاد ملے گا۔ بند سماعت کرنا تھا جہاں تک تشریف فرما ہے۔ سجادیہ مفتی محلہ نوح ماتم کے لیے آمادہ رہے۔ سجادیہ انجمن سجادیہ کے بعد قرآن دازی ہوگی، تم باقی انجمنوں کی قرآن دازی ترنت سجادیہ انجمن کے بعد کر دی جائے گی۔ ابھی اس کے بعد انجمن سجادیہ مفتی محلہ، اس کے بعد انجمن عجائے اہل بیت شفا، انجمن عجائے بیت شفا کے بعد انجمن معصومیہ شفا نوح ماتم کرے گی۔ Thank you.
अभी तक दोनों मातमी अंजुमनों ने हमारा पूरा ताउन किया है। अंजुमन हुसैनिया ने भी पूरा ताउन किया, अंजुमन असगरिया ने भी पूरा ताउन किया है। अंजुमन असगरिया के साथ सेक्रेटरी से गुजारिश है, जल्द से जल्द नौवां मातम खत्म करें। सेक्रेटरी से गुजारिश है कि टाइम का ख्याल रखते हुए जल्द से जल्द नौ मातम खत्म करें। अभी तक उन्होंने पूरा ताउन किया है, लिहाजा आपसे गुजारिश है कि जल्द से जल्द नौ मातम खत्म करें। अंजुमन असगरिया जौनपुर की मशहूर मारूफ अंजुमन, अंजुमन असगरिया आपके सामने नौहा मातम कर रही है। शब्ददारी को 9 बजे रात में खत्म होनी है, लिहाजा टाउन करें। अंजुमन असगरिया ने पूरा ताउन किया, उनके मेम्बरान हजरात का बहुत बहुत शुक्रिया। हजरात जो चाय की सभी